السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراماز سیریل نند کے اپ کمنگ ایپیسوڈ اور لیٹسٹ پرومو کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، آپ دیکھنے والے ہیں کہ محبت کرنا اور اس کو آگے ساتھ لے جانا بہت ہی مشکل ہے، لیکن یہ ہنر بھی کسی کسی میں ہوتا ہے، اور یہ ہنر خاص طور پر صابر لوگوں میں ہوتا ہے۔ صبر کرنے والے ہر محبت کے مقام پر جیت جاتے ہیں، وہ زندگی میں کبھی ہارتے نہیں کیونکہ وہ صابر ہوتے ہیں، صبر کرنے والے ہوتے ہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ رابی نے اپنے صبر سے کیا نہیں پایا، اس نے جہانگیر جیسی ہستی کو اپنے صبر سے پا لیا اور گوہر جیسی شاطر اور مکار عورت کو گھر سے باہر نکال دیا۔ دوستو، یہ سب اس کی صبر کا نتیجہ ہے، اور وہ جو مخلص تھی سب کے ساتھ، یہ اس کو اب پل ملا ہے اس کا۔ دوستو، آپ دیکھنے والے ہیں کہ رابی کی تو خوشی کی انتہا ہی ہے، لیکن رابی پریشان بھی ہے تھوڑی سی عمر کی وجہ سے، لیکن وہ پریشانی بھی وقتاً فوقتاً ختم ہو ہی جائیں گی۔